السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ صحیح بخاری کتاب الوضو احدیث نمبر 186 تا 190 اردو ترجمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم باب نمبر 49 پیروں کو ٹخنوں تک دھونا حدیث نمبر 186 عمر بن نبی حسن سے روایت ہے انہوں نے حضرت عبداللہ بن زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وضو کے متعلق دریافت کیا انہوں نے پانی کا برتن منگوا لیا اور انہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وضو کر کے دکھایا چنانچہ برتن کو جھکا کر ہاتھ میں پانی لیا اور برتن کو ہاتھوں کو تین مرتبہ دھویا پھر برتن میں ہاتھ ڈال کر پانی لیا اسے کلی کی ناک میں پانی چڑھایا اور اسے صاف کیا یہ سب کام تین, تین چلوں تین چلوؤں سے کیے پھر برتن میں ہاتھ ڈالا اور چہرہ مبارک کو تین بار دھویا بعد رہا دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں تک دو مرتبہ دھویا پھر اپنا ہاتھ ڈال ڈالا اور اقبال اور ادبار کے ساتھ ایک مرتبہ سر کا مساق کیا اس کے بعد اپنے دونوں پاؤں ٹکنوں تک دھوئے باب نمبر چالیس لوگوں سے لوگوں کے وضو سے بچے ہوئے پانی کو کام میں لانا حدیث نمبر ایک سو ستاسی حضرت جہیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوپہر کے وقت ہمارے ہاں تشریف لائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس وضو کا پانی لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضو فرمایا پھر لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وضو سے باقی ماندہ پانی لینے لگے اور بدن پر ملنے لگے پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظہر اور عصر کی دو دو رکتیں ادا کی اور دوران نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ایک برچی گاڑی گئی تھی حدیث نمبر 188 حضرت ابو مساشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک پیالہ منگوایا جس میں پانی تھا پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پیالے میں اپنے دونوں ہاتھ اور چہرہ مبارک دھویا اور اس میں کلی فرمائی پھر ان دونوں سے فرمایا ان میں اس میں سے کچھ پانی نوش نوش جان کر لو اور کچھ اپنے چہروں اور سینوں پر ڈال لو حدیث نمبر ایک سو انانوے حضرت محمود بن ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے یہ وہی محمود ہے جن کے چہرے پر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہی کے کنویں کے پانی سے کلی فرمائی تھی جبکہ وہ بچے تھے حضرت الباء جناب مصبر وغیرہ سے بیان کرتے ہیں کہ ان میں سے ہر ایک دوسرے کی تصدیق کرتا ہے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو فرماتے تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ کے وضو سے بچے ہوئے پانی کو لینے کے لیے آپس میں جھگڑتے تھے حدیث نمبر ایک سو حضرت صاحب بن جزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا کہ میری خالہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے گئی اور عرض کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا بھانجا بیمار ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور میرے لیے برکت کی دعا فرمائی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو سے بچا ہوا پانی پی لیا پھر میں آپ علیہ وسلم کے پس پشت کھڑا ہوا اور مہر نبوت کو دیکھا جو آپ علیہ وسلم کے دونوں کندھوں کے درمیان چھپر کھٹ کی گنڈی یا کبوتری کے انڈے جیسی تھی الْبَلَا اللہ حافظ